महोदय महोदया, ख्वातीन व हज़रात, आदाब, नमस्ते, सत श्री अकाल। क्लास जिसका नाम है आओ गज़ल सीखें, इसमें मैं अज़हर बख्श अज़हर आपका दिली खैर मकदम करता हूँ, स्वागत करता हूँ। मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और ये कोशिश करूँगा कि उर्दू गज़ल की तमाम तर बारीकियाँ आपको बता सकूँ, समझा सकूँ, कुछ सिखा सकूँ, जितनी काबिलियत मुझ में है। ये क्लास हमारी सिर्फ़ सीखने वालों के लिए ही नहीं, बल्कि जो गज़ल सुनने के शौकीन हैं उनके लिए भी है। क्योंकि अगर आपको ये पता होगा कि गज़ल का फॉर्म, आप बड़े बड़े फ़नकारों की गज़लें सुनते हैं, ग़ुलाम अली साहब हैं और हमारे यहाँ के जगजीत सिंह साहब, इनकी जो गज़लें आप सुनते हैं, इनके रिकॉर्ड सुनते हैं, कैसेट सुनते हैं, तो वो बहुत से लोग सुनते हैं, बहुत से नौजवान भी सुनते हैं, बड़ी खुशी की बात। लेकिन अगर उन्हें गज़ल का फॉर्म पता होगा कि गज़ल में क्या मतला है, क्या शेर है और क्या करवट गज़ल ले रही है, तो उनको सुनने में और भी मज़ा आएगा। आज गज़ल उर्दू शायरी की जो सबसे लोकप्रिय विधा बन गई है, उसकी बहुत सी वजूहात हैं। पहली वजह तो यह है कि गज़ल जो है, इसके हर शेर में एक नया ख़याल आता है। जैसे गीत है, छंद है, दोहा है, इसमें हम किसी एक विचार को, किसी एक ख़याल को लेके चलते हैं। जैसे मान लीजिए कि हम विरह का गीत लिख रहे हैं तो उसमें पूरा विरह का वर्णन होगा। कोई हम मिलन का गीत लिख रहे हैं तो उसमें मिलन का वर्णन होगा। और वही हाल छंद या मुक्तक का है कि दोहा है, तो किसी एक विषय पर ये लिखे जाते हैं। लेकिन गज़ल की ये खूबसूरती है कि गज़ल के हर शेर में हम एक नया ख़याल, एक नया विचार ला सकते हैं। ये गज़ल की एक बड़ी खूबी है। दूसरी बात यह है कि गज़ल ने हमेशा वक्त की नब्ज़ पे उंगलियां रखी। नूर इंदौरी का शेर है कि मेरी उंगलियां नब्ज़ हालात पर हैं, मेरी उंगलियां नब्ज़ हालात पर हैं, बहुत सोच कर मैं गज़ल कह रहा हूँ। और सबसे बड़ी बात गज़ल की प्रसिद्धि की या गज़ल के मकबूल होने के पीछे जो सबसे बड़ी बात है वो ये है कि हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, हर कौम के आदमी ने ज़ात पात, धर्म, मज़हब से ऊपर उठकर गज़ल को अपने विचारों की अभिव्यक्ति का माध्यम बनाया, अपने ख़यालात के इजहार का ज़रिया गज़ल को बनाया सभी लोगों ने। अर्ज़ में कर रहा था कि गज़ल ने न सिर्फ़ ग़मे जाना, ग़मे दुनिया या महबूबा के हुस्न पर शायरी की, बल्कि हालात के साथ गज़ल ने नए नए रंग इख्तियार किए। लेकिन एक बात जो गज़ल की ख़ास रही, जो कभी नहीं बदली, वो गज़ल का फॉर्म है। गज़ल का फॉर्म कभी तब्दील नहीं हुआ। मैं आपको इस क्लास में गज़ल के इसी फॉर्म के बारे में जानकारी फ़राहम करूँगा। धीरे धीरे एक एक चीज़ को समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम समझते हैं मिसरा क्या है। मिसरा या मिसरे को मीटर, बहर, पंक्ति या लाइन भी कह सकते हैं। एक लाइन जो है गज़ल की, एक लाइन, वो मिसरा कहलाएगी। जैसे यहाँ पर आप देखिए, एक मिसरा दिया गया है, हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। ये मिर्ज़ा गालिब का एक मिसरा है गज़ल का। और इसमें काफ़िया है और रदीफ़। इसमें काफ़िया है दम और रदीफ़ है निकले। इसी तरह से मेरा मिसरा है, तेरी एक उंगली देखेंगे तुझे सारा न देखेंगे। इसमें काफ़िया है सारा और रदीफ़ है ना देखेंगे। बहर दोनों की एक ही है, बहरे हज़ज मुस्मन सालिम। और अरकान जो हैं वो भी एक ही हैं सभी के, कि मुफ़ाइलुन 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 मुफ़ाइलुन। या हम लघु गुरु के हिसाब से मात्राएं देखें तो 1 2 2 2, 1 2 2 2, 1 2 2 2, 1 2 2 2। शेर एक से ख़याल और एक से वज़न वाले दो मिसरों से मिलकर एक शेर बनता है। यानी एक शेर में दो मिसरे होंगे और उनका वज़न एक ही होगा, दोनों मिसरों का वज़न एक ही होगा, तो वो शेर कहलाएगा। और जब एक वज़न होगा दोनों मिसरों का शेर में,
تو اس کے لیے ایک شبد اور ہے، اس کو کہتے ہیں موضوع. کہتے ہیں بھائی بہت موزوں شعر ہوا. تو موزوں شعر ہوا کا مطلب یہ کہ اس کے دونوں مصروں کا وزن جو ہے وہ ایک ہے. شعر کے لغوی معنی شبد کوشی ارتھ نمبر 2 پہ دیکھیں. شعر کے لغوی معنی یا شبد کوشی ارتھ موضوع منفقہ کلام. نمبر 3 پر ہے شعر کے اوپر کے مصرے کو اولا اور نیچے کے مصرے کو ثانی مصرع کہتے ہیں. مصرع اولا مصرع ثانی. شعر کے اولا مصرے میں ردیف قافیہ نہیں ہوتا، پر ثانی مصرے میں ردیف اور قافیہ ہوتے ہیں. غزل کی پوری بناوٹ شعروں سے یا اشعار سے ہوتی ہے. مطلع غزل کے شروع کا شعر جس میں دونوں مصروں میں ردیف قافیے ہوں اسے مطلع کہتے ہیں. عام طور سے غزل میں ایک مطلع ہوتا ہے لیکن 2 یا 3 مطلع بھی ہو سکتے ہیں. اگر ایک سے زیادہ مطلع ہو دوسرا تو اسے حسن مطلع کہیں گے یا مطلع حسن کہیں گے. مقطع غزل کے آخری شعر کو مقطع کہتے ہیں جس کے اولے یا ثانی مصرے میں شاعر یا شاعرہ کا تخلص یا اپنام ہوتا ہے. عام شعر کی طرح مقطع کے ثانی مصرے میں ردیف قافیہ ہوتے ہیں، اولے میں نہیں ہوتے. قافیہ کے معنی پیچھے آنے والے کے ہیں. آسان زبان میں ردیف کے پہلے پے در پے آنے والا لفظ قافیہ کہلاتا ہے. شعر کے ثانی مصرے میں آخر میں پر ردیف کے پہلے یہ آتا ہے قافیہ. مطلع کے دونوں مصروں میں قافیے ہوتے ہیں. ہم قافیہ کیا تھا؟ یعنی قافیہ اپنی ایک جماعت لے کر چلتا ہے. قافیے کی پوری فیملی ہوتی ہے تو اس کو کہتے ہیں ہم قافیہ. جیسے ہم کہیں سفر میں جاتے ہیں تو ہم سفر کہتے ہیں، تو ہمارے ساتھ جو سفر کر رہا ہے وہ ہم سفر. ایسے ہی اس قافیے کے ساتھ یا قافیے آتے ہیں ان کو ہم قافیہ کہتے ہیں. جیسے میری غزل میں دھارا، کھارا، نظارہ، بنجارہ یہ قافیہ. مرزا کی غزل میں ہام، دام، خم یہ ان کی غزل کے ہم قافیہ کہلائیں. ایک اور چیز دیکھیں آپ کہ حرف روی قافیے کا آخری حرف یا آخری اکچھر اس کو حرف روی کہتے ہیں. یہ اکچھر ہر قافیے میں ہوگا ہی. جیسے میری غزل کے قافیوں میں را، ہر قافیے کے آخری میں را ملے گا. مرزا کی غزل کے ہر قافیے کے آخری میں ما ملے گا. دم، خم، غم، تو ما جو ہے اس میں یہ حرف روی ہے. اور میری غزل میں را، بنجارہ، دوبارہ، نظارہ یہ کہلاتا ہے حرف روی. ردیف اس لفظ یا لفظوں کے سموہ کو کہتے ہیں جو ہر قافیے کے بعد جیسے کہ تیسے یعنی مقرر آتے رہیں. جیسے ابھی کی غزلوں میں میری غزل میں نہ دیکھیں گے اور مرزا کی غزل میں نکلے ردیف ہے. جس شعر یا غزل میں ردیف ہو اسے مردف کہتے ہیں. مردف. اور ردیف نہ ہو، کئی غزلیں ایسی ہیں جن میں ردیف ہوتی ہی نہیں، صرف قافیہ ہوتا آخر میں، تو مقفع کہیں گے یا غیر مردف بھی کہتے ہیں. ان شبداولی کو سمجھنے کے بعد آپ کو غزل کچھ سمجھ میں آنے لگی ہوگی. میں اور غزل آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں جو ایک دوسری بحر میں ہے، اور میں نے آپ کی سہولت کے لیے مقطع، شعر اور مطلع یہ سب نشاندہی کر دی ہے. اب آپ میرے ساتھ سب لوگ اس غزل کو پڑھیں. اس کے ارکان ہیں فاعل، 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 یعنی 2 1 2 2 1 2 2 1 2. تو آئیے غزل دیکھتے ہیں. غزل کا پہلے مطلع دیکھتے ہیں کہ ان کی جانب جھکے بارہا. اب جانب جھکے اس میں قافیہ، بارہا ردیف. ان کی جانب جھکے بارہا، جاتے جاتے رکے بارہا.
اب اس کے بعد اس میں حسن مطلب بھی ہے کہ آپ ڈھاتے رہے بارہا، اسے بھی قافیہ ہے رہے، آپ ڈھاتے رہے بارہا خواب کے سب قلعے بارہا۔ اس میں خواب لکھا ہے لیکن میں نے پڑھا خواب، تو ہم جو بولتے ہیں اسی کو وزن میں لیتے ہیں، تو یہ بھی آپ کو آگے بتائیں گے کہ کس شبد کا کیا تلفظ ہے، کیا اچارن۔ اب اس میں شعر آ رہا ہے کہ اس نے ہم کو خریدا نہیں، اس نے ہم کو خریدا نہیں جس کی خاطر بکے بارہا۔ ایک شعر ہے کہ کیا کریں گھر میں آتا نہیں، در کھلے ہی رکھے بارہا۔ ایک شعر اور ہے کہ چاند حد پار کرتا نہیں، جوار بھاٹے اٹھے بارہا۔ چاند حد پار کرتا نہیں، جوار بھاٹے اٹھے بارہا۔ اور یہ شعر دیکھیں، حسن کی جو وہ ناگن ڈسے، حسن کی جو وہ ناگن ڈسے کوئی کیسے بچے بارہا۔ وہی کھلتا نہیں، کیا کریں ہم تو اس پر کھلے بارہا۔ اب یہ شعر ہو گیا، اس کے بعد مقطع آ گیا غزل کا، جس میں شاعر کا نام آئے گا۔ تو مقطع ہے اس کا کہ دل میں اظہر اسے لائیے کہے بارہا۔ تو یہ غزل آپ نے دیکھی، جو کہ اس میں قافیے تھے کہ جھکے رکے قلعے بکے رکھے اٹھے بچے کھلے رہے، یہ سب قافیہ اور ہم قافیے، اور ردیف اس میں تھی بارہا۔ اس کی بحر بھی آپ کو میں نے بتا دی۔ سمندر تجھ کو پی لیں گے تیرا دھارا نہ دیکھیں گے، محبت کرنے والے میٹھا یا کھارا نہ دیکھیں گے، سمجھ لیں گے اسی سے ہم تیری صورت تیری سیرت، تیری ایک انگلی دیکھیں گے تجھے سارا نہ دیکھیں گے۔ بھٹکتا ہوں تخیل کے جہاں میں لاد کر غزلیں، کبھی اظہر جی ہم سا آپ بنجارا نہ دیکھیں گے۔ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے میرے ارمان لیکن پھر بھی کم نکلے، نکلنا خلد سے آدم کا سنتے آئے تھے لیکن بڑے بے آبرو ہو کر تیرے کوچے سے ہم نکلے۔ یہ غزل بھی مرزا غالب کی اسی بحر پر ہے جس بحر پر ابھی آپ نے میری غزل سنی، بحر ہزج مسمن سالم۔ اس کے ارکان بھی وہی ہیں، مفاعل مفاعل